بسم الله الرحمن الرحيم حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاد أخبرني أنس بن مالك أنه سمع عمر الغد حين بايع المسلمون أبا بكر واستوى على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم تشهد قبل أبي بكر، فقال أما بعد فاختار لله لرسوله صلى الله عليه وسلم الذي عنده على الذي عندكم وهذا الكتاب الذي هدى لله به رسولكم فخذوا به تهتدوا وإنما هدى الله به رسوله صحيح البخاري حديث رقم 7269 خمس بن بكير نبيان کہا ہم سے لیس بن سعد نے بیان کیا ان سے عقیل بن خالد نے ان سے ابن شہاب نے اور انہیں انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے خبر دی کہ انہوں نے عمر رضی اللہ عنہ سے وہ خطبہ سنا جو انہوں نے وفات نبی کے دوسرے دن پڑھا تھا جس دن مسلمانوں نے ابو بکر رضی اللہ عنہ سے بیت کی تھی عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر پر چڑھے اور ابو بکر رضی اللہ عنہ سے پہلے خطبہ پڑا پھر کہا اما بعد اللہ تعالی نے اپنے رسول کے لیے وہ چیز و آخرت پسند کی جو اس کے پاس تھی اس کے بجائے جو تمہارے پاس تھی یعنی دنیا اور یہ کتاب اللہ موجود ہے جس کے ذریعہ اللہ تعالی نے تمہارے رسول کو دین و سیدھا راستہ بتلایا پس اسے تم تھامے رہو تو ہدایت یاب رہو گے یعنی اس راستے پر رہو گے جو اللہ نے اپنے پیغمبر کو بتلایا تھا صحیح بخاری حدیث نمبر سات ہزار دو سو انہتر حدیث کا موضوع وصال نبی کے بعد رہنمائی اور اتحاد یہ موضوع انس بن مالک کی روایت کے گرد گھومتا ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عمر کی زبردست تقریر پر توجہ مرکوز کی گئی ہے حدیث مومنین کے درمیان اتحاد کی اہمیت اور قرآن کے مرکزی کردار کو ہدایت کا ذریعہ بتاتی ہے عمر کے الفاظ اس بات پر زور دیتے ہیں کہ کس طرح قرآن پر عمل کرنا صحیح راستے پر گامزن ہو سکتا ہے اور ابو بکر کی قیادت میں کمیونٹی کو اکٹھا کر سکتا ہے یہ تھیم تبدیلی اور چیلنجوں کے دوران پیغمبر کی تعلیمات اور قرآن کے اندر موجود الہی حکمت پر عمل کرنے کی اہمیت پر روشنی ڈالتا ہے